ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الأعراف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون قال عز وجل كما ورد في آخر سورة الأنبياء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إلى قوله تعالى وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين صدق الله العظيم وعن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزيد القضاء إلا الدعاء ولا يزيد في العمر إلا الفقه رواه الإمام الترمذي رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين حضرات اگر انسان اس بات پر غور کرے کہ انسانی زندگی کی سب سے یقینی ہے کون سی ہے جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں زندگی کی سب سے بڑی حقیقت موت ہے جسے ہم بھلائے رکھتے ہیں اگر کسی عزیز کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں تب بھی یہ خیال نہیں آتا کہ اس وقت ہم بھی ہو سکتا تھا کہ یہاں پر بجائے ان کے میرا ناشا ہوتا کچھ تھوڑی سی تو ہوتی ہے قبر میں جب اتارتے ہیں کسی عزیز کو تو کچھ نہ کچھ احساسات کے اندر کچھ حرکت ہوتی ہے لیکن بس واپس آنے کے بعد پھر آدمی بھول جاتا ہے وہ لیکن قرآن مجید نے لفظ یقین استعمال کیا ہے موت کے لیے سورہ حجر کی آخری آیت ہے حضور سے خطاب کر کے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ اے نبی آپ کو اپنے رب کی بندگی میں لگے رہیے اس کی اطاعت میں اس کی فرما برداری میں یہاں تک کہ موت آ جائے تو سب سے یقینی شے حیات انسانی کی موت ہے اسی طرح اس کائنات کی سب سے یقینی شے قیامت ہے کچھ عرصے پہلے تک جو جب سائنس آئی تھی خاص طور پر نیوٹن کا دور تھا آپ کو یاد ہوگا بہت سو کو جو اصول تھے میٹر از انڈسٹرکٹیبل میٹر ڈسٹرائی نہیں ہو سکتا عام گمان یہ تھا کہ کائنات ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گی یہ اس دور کا یہ تھا جو ذہنوں میں تصور تھا جس کو نیوٹونین ایرا آف فزکس کہا جاتا ہے فزکس کا نیوٹن کا دور اور ویسے وہ بابا آدم ہے ماڈرن فزکس کا باپ جو ہے وہ اس میں کوئی شک نہیں نیوٹن ہے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ کی کتاب کا کئی دفعہ تذکرہ میں نے کیا آپ سے تاریخ انسانی کے 100 اشخاص چن لیے جنہوں نے تاریخ کے دھارے کو رخ موڑا اور ان 100 میں پھر گریڈیشن قائم کی اے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف ہیومن ہسٹری نمبر 1 پر حضور کو بلایا نمبر 2 پر نیوٹن کو بلایا یہ ساری جو آپ دیکھ رہے ہیں سائنس کی ترقیاں اور اس کے اکتشافات انکشافات ایجادات یہ سب جو ہے اس کا بابا اہم نیوٹن ہے لیکن نیوٹونین فزکس کے اندر بہت سی خامیاں تھیں جو بعد میں واضح ہوئی ہیں اور آج کا دور آئنسٹائن ایرا کہلاتا ہے یہ تو اس وقت یہ تھا کہ میٹر انڈسٹرکٹیبل ہے اب کہتے ہیں نہیں میٹر تو ڈسٹروائے ہو سکتا اٹ کین چینج انٹو انرجی ایٹ اینی ٹائم اور آج تصور یہ ہے کہ اس کائنات کا آغاز بھی خاص وقت پر تھا بگ بینگ جس کا ذکر کئی بار میں کر چکا ہوں اور ایک وقت میں یہ کائنات پھر ختم ہو جائے گی اور عجیب نقشہ سائنس آج وہی پیش کر رہی ہے جو قرآن مجید کی آیت میں ہے
کہ اس دن ہم لپیٹ دیں گے آسمانوں کو، یوم نطوی السماء کطوی السجل للکتب کما بدانا نعیدھا. یہ جس طریقے سے کہ پھل جڑی ہوتی ہے وہ اس طریقے سے پھیلتی ہے، پھل جڑی تو اس طریقے سے یونیورس پھیلی ہے، اس کی گیلیکسیز جو ہیں پھیلی ہیں، اور پھر یونیورس ایک ایکشن اسی طریقے سے ہوگا، یہ لپیٹ لیا جائے گا جیسے کہ پچھلے زمانے میں کتابوں کے تومار ہوتے تھے. کتابیں اس طرح کی نہیں ہوتی تھی مجلد جو آپ دیکھتے ہیں، بلکہ یہ کہ ایک کاغذ ہو گیا پورا لکھ لیا، اب یہاں پر کچھ گوند لگایا دوسرا کاغذ لگا دیا اس کو طے کر لیا، اب اس کے بعد تیسرا کاغذ یہاں لگا دیا، یہ طے کرتے چلے آ رہے ہیں. اس کو اسکرولز کہتے تھے، دی ڈیڈ سی اسکرولز بہت مشہور ہوئے ہیں کہ یہ جو بحرہ مردار ہے اس کے قریب کی کچھ غاروں میں سے انجیل کے بہت پرانے منسوب جو برآمد ہوئے تھے ان کو ڈیڈ سی اسکرولز کہتے ہیں. تو یہی ہے، بہرحال میں نے عرض کیا کہ انسان کی انفرادی زندگی کی سب سے بڑی حقیقت موت، اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت قیامت. قیامت سے پہلے کے بارے میں ایک حقیقت ہے جس پر کہ ہر مسلمان کو یقین رکھنا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ اس قیامت سے پہلے پوری دنیا میں حق کا بول بالا ہوگا. اچھا، یہ وہ بات ہے جو دنیا کے اکثر مذاہب میں ہے، اکثر مذاہب میں، اور خاص طور پر جو تین یہ مذاہب ہیں جنہیں ابراہیمی مذاہب کہا جاتا ہے، یہودیت، عیسائیت اور اسلام، تو صراحت کے ساتھ یہود کے ہاں بھی عقیدہ موجود ہے، عیسائیوں کے ہاں بھی ہے، مسلمانوں کے ہاں بھی ہے، کہ اس سے پہلے، اس کائنات کے ختم ہونے سے پہلے، اس زمین کی قیامت آنے سے پہلے اس پر اللہ کا دین غالب ہوگا، کنگڈم آف ہیون آن ارتھ. اور یہی بات حضرت مسیح نے کہی تھی اپنے اس وقت کے جن یہودیوں سے مخاطب تھے، ریپینٹ، توبہ کر لو، فار دی کنگڈم آف ہیون از ہیون. اب جو وہ ہے آسمانی بادشاہت آیا چاہتی ہے، وہ آسمانی بادشاہت کی حضور کا ظہور صلی اللہ علیہ وسلم، جس سے کہ وہ آسمانی بادشاہت قائم ہوئی اور پھر پھیلی کتنے بڑے علاقے میں، لیکن بہرحال پوری دنیا میں نہیں پھیل سکی، وہ اس کے اسباب کیا تھے وہ اس وقت موجود نہیں ہے، لیکن پھیلنا ہے. اس سے قبل کیا ہونا ہے؟ یہ جو تیسری بات میں نے کہی ہے اس پر آپ کو یقین ہونا چاہیے، اس لیے کہ احادیث سے صحیح یاد رہے ہیں، قرآن مجید کا صغرہ کبرا دلالت کرتا ہے اس پر کہ حضور کو بھیجا گیا غلبہ دین کے لیے اور بھیجا گیا پوری نوع انسانی کے لیے، تو جب تک پوری نوع انسانی پر دین غالب نہ ہو حضور کا مقصد بعثت ابھی مکمل نہیں ہے. اسی کو اقبال نے کہا تھا، وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے، ایک وقت آئے گا کہ پورا یہ قرا جو ہے نغمہ توحید کے ساتھ اس کا جو ہے گونج جائے گا، لیکن یہ کہ ابھی تو نہیں ہوا ہے، نہ ہونا ہے. اس سے پہلے کا معاملہ ایک ہے کہ جس کی خبریں دی گئی ہیں، اور وہ ہے کہ قیامت میں اس نظام دین حق کے غالب ہونے سے پہلے بڑی خوفناک جنگوں کا سلسلہ ہے جس کی خبریں دی گئی. یہ یہود کے ہاں بھی ہیں خبریں موجود، عیسائیوں کے ہاں بھی ہیں، جو بائبل کا آخری باب ہے ریولیشن آف سینٹ جان، وہ کاشفات یوحنا ترجمہ کیا جاتا ہے، اور حضور کی احادیث میں بھی موجود ہے، ملاحم، باب الملاحم، یہ بہت سی کتابوں کے اندر باقاعدہ ابواب ہے، ایک باب باب الملاحم جنگوں کا باب، ان میں سے ایک جنگ وہ ہے جسے کہا ہے اس یوحنا کی مکاشفات میں آرمگیدون، اور غالباً اسی کو حضور نے قرار دیا ہے الملحمۃ العظمیٰ، عظیم ترین جنگ، الملحمۃ الکبریٰ. تو یہ بھی یقینی چیزیں ہیں کہ جو ہونے والی ہیں. یہ ملاحم کیوں ہوں گے؟ آپ اس میں اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ اس میں ایک تو ہے عذاب اکبر جو آئے گا یہودیوں پر، ایک ہے عذاب اصغر جو آئے گا مسلمانوں پر. میں نے یہ آج سے 20 سال پہلے کتاب لکھی تھی، وہ جو مختلف پہلے تو نوائے وقت کے اندر کالم کی شکل میں شائع ہوئی تھی، پھر یہ کہ موجودہ اور سابقہ مسلمان امتوں کا ماضی حال مستقبل، غالباً اس وقت آؤٹ آف پرنٹ ہے وہ کتاب، بارہ جن کو بھی دلچسپی ہو وہ اسے کہیں سے حاصل کر لیں، لائبریری سے مکتبے سے مل جائے گی اور پڑھے سکتے. یہ 20-22 سال پہلے کی بات ہے، وہ آج کی بات نہیں. تو اس میں ان تمام چیزوں کا میں نے تذکرہ کیا ہے
اس لیے کہ عذاب اکبر اس کو کہتے ہیں کہ کسی قوم کا نام و نشان مٹا دیا جائے. یہ عذاب اکبر آتا تھا صرف ان قوموں پر جن کے طرف رسول بھیجے گئے اور قوموں نے بحث کے مجموعی رسولوں کا انکار کیا, ان پر وہ عذاب آئے. اسے عذاب استیصال بھی کہتے ہیں. فقوت عذاب القوم الذین ظلموا, ان کی جڑ کاٹتی ہے. ایک جڑ کاٹنا ہوتا ہے, درخت کو کاٹنا ہوتا ہے, درخت کو کٹے گا تو پھر دوبارہ جڑ سے شاید وہ نکل آئے, لیکن نہیں, جڑ سوکھے گا. لا یرا الا مساکنہم, یہ عذاب جو ہے اب کسی قوم پر نہیں آ سکتا, اس لیے کہ اب کوئی رسول پائے گئے, لیکن ایک قوم پر یہ تاریخ کے قرضے کی حیثیت سے موجود ہے, اور وہ قومی یہود ہے. ان کی طرف رسول بھیجے گئے حضرت عیسیٰ ابن مریم, رسول الی بنی اسرائیل, اور انہوں نے یہ بات تو بہت دور کی تھی کہ مانتے انہیں اور ان پر ایمان لاتے, ان کا جو کچھ کیا ہے آپ کو معلوم ہے, انہیں ولد الزنا قرار دیا, جادوگر قرار دیا, واجب القتل قرار دیا, اپنے بس پر سے سوری پر چڑھا کر دب دیا. حالانکہ بات ہوا یہ نہیں ہے, اللہ نے انہیں اس سے پہلے ہی نندہ اٹھا دیا آسمان پر, دوبارہ وہ آئیں گے. بہرحال لیکن اس قوم کے اوپر وہ قرض عذاب جو ہے وہ قرض ہے تاریخ کا, وہ قرض ادا ہوگا. حضرت مسیح علیہ السلام ہی آئیں گے دوبارہ, اور ان کے ہاتھوں اس امت کا خاتمہ ہوگا, ایک ایک فرد ختم ہو جائے گا. یہ جب میں نے یہ باتیں کہی تھی تو امریکہ میں یہودیوں نے بڑا شور مچایا, میرے خلاف بھی ان کی ایک مہم نکلی یہودیوں کی طرف سے کہ اس کی کتابیں وغیرہ, اس کے ویب سائٹ بند کرو, یہ جو ہے اینٹی سیمیٹک ہے, یہ کہتا ہے سب یہودی قتل ہو جائیں گے. یہاں پر بھی جو میرے ساتھ ایک ڈائلاگ کرنے کے لیے جو بارہ تیرہ پروفیسر آئے تھے امریکہ وغیرہ سے, انہوں نے جو یہودی تھا تو اس نے بہت ناراضگی کا اظہار کیا, آپ کہتے سارے یہودی قتل کر دیے جائیں گے. یہ بات ظاہر بات سے پیریٹیبل نہیں ہے, لیکن پھر ہمارے ساتھی جو وہاں پر تھے امریکہ پریشان ہوئے تھے آپ کے خلاف, یہاں پر اب یہ مہم شروع ہو گئی ہے, تو انہوں نے بتایا کہ یہ تو جو زائدسٹ ہے, جوش زائدسٹ, اور اس کے ساتھ ہے کرسچن زائمس, کرسچن زائمس کا رسالہ نکلتا ہے ٹرمپٹ, جو فلاڈلفیا ٹرمپٹ, اس نے اس کے مدیر نے خود بھی کہا ہے کہ 80% یہودی قتل ہو جائے گا. اس کو میں نے یوں سمجھا ہے کہ 20% وہ ہوں گے کہ جو حضرت مسیح کی آمد ثانی پر ایمان لے آئیں گے وہ بن جائیں گے, لیکن باقی جو اڑے رہیں گے اس کے بعد بھی تو وہ ختم کیے. تو یہ عذاب الاکبر جو ہے تاریخ کا ایک قرض ہے کہ جو ادا ہوگا, ورنہ کسی اور قوم پر یہ عذاب اکبر اب نہیں آ سکتا. لیکن دوسرے درجے میں یہ عذاب ہوگا امت مسلمہ پر, امت مسلمہ بھی تو عذاب کی مستحق ہو گئی. وہ عذاب جو یہودیوں پر بہت پہلے آئے تھے, ظلمت علیہم الذلت والمسکنت وباؤوا بغضب من اللہ, یہ سب نہیں تھا, حالانکہ انہوں تو یہ خیال تھا کہ وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ, ہم تو اللہ کی منتخب قوم ہے. قرآن کہتا ہے کہ ان کا قول یہ تھا, نحن ابناء اللہ واحباؤہ, ہم تو اللہ کے بیٹوں کی طرح ہیں, اور اللہ کی جو ہے بہت چاہتے ہیں کہ عذاب آئے. نبوکدنضر کے ہاتھوں آیا, اسیرینز کے ہاتھوں آیا, پھر یونانیوں کے ہاتھوں, الیگزینڈر دی گریٹ کے ہاتھوں آیا, پھر رومنوں کے ذریعے سے آیا, اور پچھلی صدی میں جرمنوں کے ذریعے سے آیا, تو عذاب آئے. یہ عذاب ہے, لیکن قوم ختم نہیں ہوئی. وہ عذاب اکبر نہیں تھے, یہ عذاب مختلف حصوں میں آئے اور بڑی بڑی تباہیاں آئیں, لیکن وہ عذاب اکبر نہیں تھے. اسی طرح کے عذاب ہم پر بھی آئے, ہم پر کروسیڈرز آئے اور لاکھوں مسلمان قتل ہوئے. یروشلم ہمارے ہاتھ سے 88 برس تک نکلا رہا اور اس پر عیسائیوں کا قبضہ رہا, ندیاں خون کی بہ گئی مسلمانوں کی, اور پورا میڈیٹرینین کا ایریا جو ہے تقریباً قبضے میں رہا ہے عیسائیوں کے, پورا یورپ اس وقت آیا تھا. یہ جو کروسیڈرز پونے 200 برس تک گزار گئے, ویوز آفٹر ویوز آف دی کروسیڈرز کمنگ اینڈ اٹیکنگ اینڈ کانکرنگ دی سٹیز, یہ جتنی بھی فلسطین وغیرہ کا علاقہ ہے جس کے زمین کا اثر پورے کیا, اور شام کا علاقہ سائز. پھر آپ کو معلوم ہے ہمارے اوپر حساب اس سے بھی بڑا, اس سے کئی گنا بڑا آیا, تاتاریوں کے حساب کروڑوں میں قریب انسان جو ہے مسلمان قتل ہوئے. پھر اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ پھر یہ یورپین کولونیلزم آ گئے, جیسے ان پر آئے تھے یونانی اور پھر رومی اور اب پھر جرمن, ہم پر آئے انگریز, آئے کہیں ولندیزی, آئے کہیں ڈچ, آئے کہیں ہسپانوی, آئے کہیں اطالوی, آئے کہیں اسپینس آئے, اور پورا کا پورا عالم اسلام ان کے زیر نہیں آیا کہ نہیں آیا, نکلونیل ایرا جسے آتے تھے.
تو وہ عذاب ابھی اس امت کے اوپر اور باقی ہے، ایک قرض ہے، اور وہ کیا ہے؟ یہ کولونیل ایرا جب ختم ہوا ہے، ہم آزاد ہونے شروع ہوئے ہیں، اب یہ ہمارے لیے ایک امتحان کا مرحلہ تھا بہت بڑا. آزاد ہو کر تم کیا کرتے ہو؟ پہلے تو ہم کہہ سکتے ہیں کیا کریں، ہمارے اوپر تو ہم تو مجبور ہیں، ہمیں غلام بنا لیا انگریزوں نے آ کر، ہمیں فرانسیسیوں نے غلام بنا لیا، ہمیں اطالویوں نے غلام بنا لیا، ان کی طاقت کے آگے ہم بے بس ہیں، لاچار ہیں، ٹھیک ہے. لیکن اب آزادی دے کر فینظر کیف تعملون، اب تمہیں آزادی دے کر پھر اللہ دیکھے گا تم کرتے کیا، کیا کیا ہم نے. جو مسلمان قوم ملک آزاد ہوا اس نے یا تو اپنا قبلہ بنایا واشنگٹن کو، یا بنایا ماسکو کو، کسی نے قرآن کو اپنا امام نہیں بنایا. دعائیں مانگتے ہیں وَجَعَلْهُ لَنَا إِمَامًا وَنُورًا وَهُدًى، لیکن اس کو امام بنانا، اپنا امام بنانا، اس کے پیچھے چلنا، اس کے احکام کو نافذ کرنا، اس کی شریعت کو تنفیذ کرنا، یہ اس کی تہذیب، اس کا تمدن دیا ہوا، اس کا معاشی نظام دیا ہوا، اس کو قائم کرنا. زیرو زیرو. اس لیے بہت بڑے عذاب کے ہم مستحق ہیں. بات کڑوی ہے، اچھی نہیں لگے گی، میں یہ آج سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں سن 80 سے یہ باتیں کر رہا ہوں، نوٹ کر دیجیے اس بات. البتہ اس میں یہ ہے کہ اس امت کا معاملہ سب کا ایک جیسا نہیں، لیسو سوا، جیسے سورہ آل عمران میں کہا گیا ہے کہ یہ اہل کتاب بھی سب ایک جیسے نہیں، ان میں بھی کچھ نہ کچھ ایک لوگ تھے. امت القائمۃ اناء اللیل، راتوں کو کھڑے رہنے والے، عبادت کرنے والے موجود تھے. عیسائیوں میں احبار اور رحبان جو تھے وہ بڑے نیک لوگ تھے، اس میں بھی موجود تھے. لیکن بحثیت مجموعی کا معاملہ کیا ہے اس کو دیکھنا پڑتا ہے، بحثیت مجموعی صورت حال کیا ہے. تو صورت حال کیا ہے کہ ہم نے کہیں بھی اللہ کے دین کو قائم نہیں کیا. مذہب تو ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ جرم جو ہے، ہے تو پوری امت کا، لیکن سب برابر نہیں ہے. سب سے بڑے مجرم عرب مسلمان. کیوں؟ انہیں اللہ نے جو مقام دیا وہ کسی اور کو نہیں دیا، حضور ان میں سے تھے، یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، رسول عربی. نمبر دو، ان کی مادری زبان میں اللہ کی کتاب موجود ہے، انہیں اس کو سمجھنے کے لیے کوئی نئی زبان پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی ہمارے لیے تو یہ سر پڑھیں، نہ پڑھیں، یہ پڑھیں، وہ پڑھیں، سب کہیں جا کر اپنی آنکھ سے قرآن پڑھیں، وہ نہ ترجمہ تو گزارا کریں، ترجمہ ظاہر بات ہے انسپائر نہیں کر سکتا آدمی، ترجمہ تو سیکنڈ ہینڈ نالج ہے. جب آپ ترجمہ پڑھ رہے ہیں تو گویا کہ آپ اس مترجم کی آنکھ سے پڑھ رہے ہیں، اپنی آنکھ سے تو نہیں پڑھ رہے. لہٰذا سب سے بڑا عذاب تو ان پر آنا ہے. وہ جو میں بیان کر چکا ہوں گریٹر اسرائیل کے قیام کا معاملہ کیا ہے، تباہی تو انہیں ملک کو بنائے گی نا، وہ شام ہے، عراق ہے، اس کے لیے پہلا قدم اٹھایا تھا، ابھی تو اس کو ناکام بنا لیا ہے اللہ تعالیٰ کی جو بھی حکمت ہے. جو عراق پر حملہ تھا وہ اصل اس لیے تھا گریٹر اسرائیل کی طرف پہلا قدم تھا. شہروں نے کہہ دیا تھا یہ جو پڑا ہوا ابھی کہیں مرا نہیں ہے، اس نے کہا تھا جیسے ہی یہ صدام کی حکومت ختم ہوئی ہے اس کے مجسمے گرائے گئے ہیں کہ ان قریب عراق پر ہمارا حملہ ہوگا، یہ اصل میں تھا اس گریٹر اسرائیل کی طرف پہلا قدم. ایک بار ہونا نقشے جو اب آ رہے ہیں دنیا میں، اب تو بہت عام ہو گیا، 2006 سے چھپا ہوا نقشہ ہے وہ، اور ہمارے اخبارات میں اس کا آدھا ابھی آیا ہے، باقی آدھا تو نہیں بھی گیا ہے، باقی آدھا ہے مڈل ایسٹ سے متعلق، وہاں جو نئی تقسیم ہونی ہے، عراق کے تین حصے ہونے ہی، ایک حصہ کردستان کے ساتھ مل جائے گا، وہ گریٹر کردستان، ایران کا کردستان، عراق کا کردستان، ترکی کا کردستان ملا کر ایک کردستان. جیسے ہمارے یہاں پاکستان کا بلوچستان، افغانستان کا بلوچستان اور ایران کا بلوچستان ملا کر گریٹر بلوچستان بنے گا. یہ ان کے نقشہ، یہ نقشہ تو اس میں دیا گیا ہے جو اخبارات میں چھپے. وہ اگلا حصہ جو ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور جو سعودی عرب کے ٹکڑے ہوں گے، ایک چھوٹی سی ریاست بنا دی جائے گی مکہ مدینہ شہروں کے اوپر مشتمل، یہ ویٹیکان ہوگا. جیسے ویٹیکان سٹی ہے روم کے اندر، یہ عیسائیوں کا ایک بڑا مرکز ہے، تو وہ چھوٹی سی حکومت اسے کہتے ہیں، علیحدہ ہے، وہاں اطالوی حکومت کا قبضہ نہیں ہے، وہاں پہ ان کی اپنی حکومت ہے، پوپ کی حکومت ہے. ایسے ایک ویٹیکن، گویا کہ ایک مسلم ویٹیکن بنا دیا جائے گا مدینہ. یہ ان کے نقشے ہیں، یہ نہ سمجھے کہ ایسا ہوگا، یہ تو اللہ جانتا ہے، لیکن یہ کہ جو ہوگا وہ تو میں نے کئی دفعہ کہا تو اللہ کو معلوم ہے، ویم قرون و ویم قرون اللہ، وہ اپنی سے چالیس چل رہے ہیں، اللہ اپنی چال چل رہا ہے، لیکن نقشے ہو کیجیے.
بہرحال اس میں جو بھی ہے یقیناً ایک حد تک کامیابی انہیں ہوگی جس کی خبریں ہمیں دی گئی. گریٹر اسرائیل ایک دفعہ قائم ہوگا, سعودی عرب سے بھی شمالی حصہ لے لیا جائے گا, مدینے میں داخل نہیں ہو سکے. بس اچھا مکے کو وہ کلیم نہیں کرتے, مکے سے انہیں کوئی سروکار نہیں ہے, لیکن یہ کہ مدینے کو وہ کہتے ہیں یہ ہمارا ہے, ہمیں یہاں سے نکالا گیا تھا. اور وہاں لے کے حدیث میں ہے کہ مدینے میں داخل نہیں ہو سکے گا دجال اور اس کی جو فوج ہے, لیکن باقی شام, عراق, فلسطین, لبنان اور ترکی کا جنوبی حصہ اور مصر میں جو ہے یہ سینائی پیننسلا کے ساتھ ساتھ سارا وہ تو رو رہے ہیں ابھی تک یہودی کہ کیوں واپس کر دیا سینائی پیننسلا, 1967 وار میں ہم نے جیتا تھا اسے, بعد میں وہ اسحاق ریبن اور یاسر عرفات کے درمیان دوستی کروائی تھی کلنٹن نے, جس کے نتیجے میں وہ واپس آیا ہے. واپس لے کر یہ کہ وہ واپس لیں گے, اور اس کے علاوہ جو فرٹائل علاقہ ہے نائل کے ڈیلٹا کا وہ بھی ان کی شامل ہے. یہ ظاہر بات ہے جب یہ ہوگا تو بڑی تباہی آئے گی, اس میں کوئی شک ہی نہیں. تو سب سے بڑی تباہی مسلمانوں نے عرب پہ آئی, اور کیوں ہوئی مسٹیک تھے اس کے, انہوں نے اس کے باوجود کہ قرآن ان کی اپنی زبان میں ہے